کہ شیر خدا علی کا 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 تمہارا ہے لاجواب شیر خدا علی کا شیر خدا علی کا شیر خدا علی کا شیر خدا علی کا دلارا ہے نا جواب. یہاں سے بات ہے, ایک بار دونوں کا ہاتھ اٹھا کر کہہ دیں یا رسول اللہ, ایک بار اور کہتے ہیں یا رسول اللہ. ہاں شیر خدا علی کا شیر خدا علی کا شیر خدا علی کا دلارا ہے لاجواب. شیر خدا علی کا شیر خدا علی کا دلارا ہے لاجواب. سرکار تو جہاں کا نواسا ہے لاجواب, سرکار تو جہاں کا نواسا ہے لاجواب. نواسا گلا جواب شیر خدا علی کا شیر خدا علی کا دلارا جواب. سرکار تو جہاں کا نواسا گلا جواب, سرکار تو جہاں کا نواسا گلا جواب. سرکار تو جہاں کا نواسا گلا جواب, محشر میں سار سجدے کریں گے جھوم کر. ہاں محشر میں سار سجدے کریں گے جھوم کر, محشر میں سار سجدے کریں گے جھوم کر, محشر میں سار سجدے کریں گے جھوم کر, کہیں گے جھوم کر, کہیں گے جھوم کر, مولا علی کے لال کا سجدہ ہے لاجواب. مولا علی کے لال مولا علی کے لال کا سجدہ ہے لاجواب. اور سنیں گے سنیں گے کہہ دیں سبحان اللہ. مولا علی کے لال کا سجدہ ہے لاجواب, مولا علی کے لال کا سجدہ ہے لاجواب. کسی نے تیر تھا کہ جہاں کو بتا دیا, جہاں کو بتا دیا چھ ماہ کے علی کا کلیجہ ہے لاجواب, چھ ماہ کے علی کا کلیجہ ہے لاجواب, چھ ماہ کے علی کے کلیجہ ہے لاجواب. چھ ماہ کے علی کا کلیجہ ہے
और बोले ये पद अतीत जो मध्य सज में देखना